مجھے روکا فرشتوں نے تو بیگم یہ صدا آئی مجھے روکا فرشتوں نے تو بیگم یہ صدا آئی کہ اسے جانے تو جنت میں یہ مولا ہے سرکار مدینے والے کا مولا ہے سرکار مدینے والے کا دولت شہرت نام و نشان عقیدت عقیدت الحق یہ کب کا اعتراف کرتا ہے شاعر کہا کہ اپنی عزت دولت شہرت نام و نشان یہ سب صدقہ ہے سرکار مدینے والے کا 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 پھر آیا پانچواں شیر کہتا ہے شاعر کہ فاطمہ زہرا مولا علی حسنین پاک فاطمہ زہرا مولا علی حسنین پاک آلہ ہے گھر بار مدینے والے کا آلہ ہے گھر بار مدینے والے کا مدینے والے کا سب سے اونچی شان مدینے والے کی سب سے اونچی شان مدینے والے کی سب سے اونچی شان مدینے والے کی شان سب سے اونچی اونچی شان کی یہ حدیث چرایا ہے پیسا فرماتی ہے کہ یہ حدیث چرایا ہے خالق نے بنایا سونے نو پوچھ کے بنایا اس حسینوں کے حسین کو کر ایسا بنایا کہتے ہیں عیسیٰ نے فرمایا بدلا نے اگلے دو مصروں سے ضروری نہیں ہوتا مثلاً کہتا ہے شاعر یہ ترکیب جو ہم نے بزرگوں سے صحیح وہ بحث کر رہا ہوں ترکیب یہ ہے کہتا ہے وہ کہ ہڈیاں تے کھڑ مایا اب ہر
ہاتھیوں پہ کھٹ کر ناک سے کیا تعلق ہے؟ ترکیب آپ دیکھیں، میں ترکیب بتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ ترکیب ہے، ہتیاں دیکھ مایا نام محمد دا سادی اکھیاں دی ٹھنڈ مایا، سادی اکھیاں دی ٹھنڈ مایا نام محمد دا سادی اکھیاں دی ٹھنڈ مایا، سادی اکھیاں دی ٹھنڈ مایا کوئی پانی بھر آیا، بڑے اچھا لکھے اور پانچواں شیر جب لکھا نا تو پیر صاحب نے بھی پانچواں شیر حضور کے گھر والوں کی نظر کیا، پانچواں شیر کہتے ہیں کہ جدا جب پروانہ آئے، جدا جب حسنین دا نام آئے، زہرا دا حسنین دا نام آئے، میرے کو اسٹاپ واچ لگا، میرے اسٹاپ واچ دیکھیے مجھے وہ ہے 25 منٹ اور 31 سے 31 32 33 یہ مکمل کیا میں اپنا وقت کا، آپ دیکھیں وقت بالکل آگے نہیں ہوگا انشاءاللہ 30 منٹ میں میں مائکروفون سے جدا اور مائکروفون مجھ سے جدا ہو گیا، اب آپ چونکہ اپنے وقت کو گنجائش نہیں، کہتے ہیں پیر صاحب کوئی مسئلہ نہیں سب سے اونچی شان مدینے والے کی، سب سے اونچی شان مدینے والے کی، سب سے بڑا دربار مدینے والے کا، اس کا ہو گیا پھر، اور آخر میں ایک پنجابی نعت کے لیے دیشان نے، آخر میں علامہ دیشان رضوی نے مجھے حکم دیا تھا کہ بھائی موقع ہو نہ تو یہ نعت پڑھ دینا، مجھے نہیں پتا موقع ہے یا نہیں ہے، کلام پنجابی شاعر اسی موقع کے لیے اس نے کہا تھا کہ بیڑا محمد والا، بیڑا محمد والا چوتھے کی مناسبت نہیں، اور پانچواں شیر بڑی مہربانی
پانچواں شیر میرے پاس سورت پڑھا کرتا ہوں کیونکہ پانچواں شیر میرے لیے ضروری ہے. پانچواں شیر پنجابی شاعر نے پانچواں شیر لکھا پانچواں شیر نہ تو اس نے حضور کے شہزادوں کا دامن تھام کے پنجابی شاعر نے پانچواں شیر اس طرح لکھا, کہتا ہے کہ آپ زمزم میں پیوا اوتھے میں منا جینا ہمارے دلوں کو حضور کی نعت کے ساتھ جو ہے وہ ایک سرور حاصل ہو رہا تھا, اور دل تو یہی چاہتا تھا کہ آپ پڑھتے جائیں, لیکن وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں تھی. اب میں مختصر سے وقت میں جلد از جلد جو ہے وہ بچوں کو میں دعوت دیتا ہوں کہ جن بچوں نے اس سال قرآن پاک کو مجھ سے کمپلیٹ کیا ہے, اس سال پانچ بچے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو ختم کیا ہے, اور ان کے میں نام لوں گا اور وہ یہاں پر تشریف لائیں, اور جن کے بچے نہیں ہیں یہاں پر آئے نہیں ہیں موجود نہیں ہیں ان کے پیرنٹس کو میں کہوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور ان کا جو ہے وہ سرٹیفکیٹ اور پرائز جو ہے وہ قبول کریں. اور اس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں قبلہ شاہ صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں. سید احمد گیلانی ماشاء اللہ, نعرہ تکبیر, سید احمد گیلانی نعرہ رسالت, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بچوں کو اللہ پاک مزید جو ہے ہمت عطا فرمائے. دوسری یہ بچی ہے شاہ صاحب کی بیٹی ہے سیدہ مہنور گیلانی, میں شاہ صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور یہ یہ دو اور بچیاں ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو ختم کیا ہے, مہرین جبید اور تحرین جبید, یہ آئی تھیں اور یہ چلی گئی ہیں, تو ان کے کل جو ہے وہ ان کے والد صاحب آئیں گے. اور دوسرا آخری جو ہے یہ آمنہ کاشف, وہ میں کاشف صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی بیٹی کا یہ سرٹیفکیٹ جو ہے ماشاء اللہ مبارک ہو آپ کو ماشاء اللہ. باقی بچے آئے تھے وہ چلے گئے ہیں, ان کو ان شاء اللہ نکال جو ہے ان کے سرٹیفکیٹ اور پرائز دے دیے جائیں گے. بلا تمہید میں آپ دعوت دیتا ہوں شہن شاہ کی دعوت خطیب اسلام مولانا اسلام پاکستان اور یورپ کا ایک بہت بڑا نام یادگار اسلام, اور میرے والد گرامی حضرت علامہ مولانا محمد شریف رضوی صاحب بندہ ذی العلی, آپ کے شفیق دوست قبلہ
حضرت علامہ مولانا ابو بکر چشتی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آپ نعروں کی گنجار گونج میں استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر،